यासीन का माना है रब फरमाता है ए मेरे सैयद, ए मेरे सरदार। फरमाया वल कुरानिल हकीम, मुझे कुरान मजीद की कसम हो, इन्नका लमिनल मुरसलीन, बेशक आप रसूलों में से हैं। मुझे कसम हो कि बेशक आप रसूलों में से हैं। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने आगे मुतअद्दिद आयात के अंदर, सूरह यासीन की मुतअद्दिद आयात के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने गाफिल लोगों को अल्लाह के अजाब से डराया है और उन पर हक की हुज्जत को कायम किया। लेकिन कुछ सरकश लोग ऐसे होते हैं जिन पर दावत हक का असर नहीं होता। दावत हक उन्हीं पर असर होता है जो नसीहत को कबूल करते हैं, जिनका तरीका है कि वो नसीहत को कबूल करते हैं, जिनका मिजाज नहीं ना कि नसीहत को कबूल करने का, तो उन लोगों पर हक की दावत का कोई असर नहीं होता। फिर आयत नंबर 38 से अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत और जलालत का बयान किया गया। ये सूरज, चांद और सियारे तमाम कादिर मुतलक के नज़म के ताबे हैं और ये मुमकिन नहीं कि इनमें से कोई फसाद या टकराव हो जाए। फिर आयत नंबर 48 में फरमाया कि कुफार कहते हैं वो वादा कब आएगा कि तुम सच्चे हो। इसके बाद फिर अल्लाह ताला ने वकूए क़यामत का जिक्र फरमाया है और बेशक बादल मौत को मुख्तलिफ पैरायों के अंदर बयान फरमाया है। आयत नंबर 54 से इरशाद फरमाया कि बगैर किसी जुल्म के आमाल का बदला देने और जन्नती लोगों के लिए नेमतों का जिक्र है और मुजरिमों को अलग करने और जहन्नम के आजाब का भी अल्लाह ने इन्हीं आयात के अंदर तज़किरा फरमाया है। आयत नंबर 65 में अल्लाह तबारक व तआला ने बताया है कि क़यामत के दिन मुजरिमों के मुंहों पर मोहरें लगा दी जाएंगी, मुंह होंगे इन पर मुहर लगा दी जाएगी और इनके हाथ, पैर और दीगर आज़ा सुल्तानी गवाह बन के अल्लाह की अदालत में इनके खिलाफ गवाही देंगे। हाथ भी खिलाफ गवाही देगा, पैर भी खिलाफ, जुबान पे तो मोहर होगी, ये गवाह बन जाएंगी सारी चीज कि हमसे क्या क्या जुराइम कराए जाते थे। फिर आयत नंबर 68 में बताया कि जिसे हम लंबी उम्र देते हैं तो हम इसकी जिस्मानी बनावट को इब्तदाई हालत की तरफ उलट देते हैं। यानी ऐसी लंबी उम्र की दुआ मांगनी चाहिए जिसमें इंसान की अकली, इल्मी, फिक्री और जिस्मानी कुव्वत सलामत रहे। इसमें सलामत ना रहे उस लंबी उम्र की दुआ, उसके लिए बुजुर्गों ने ये दुआ सिखाई है कि दुआ इस तरह मांगो, या अल्लाह जब तक तू मेरे लिए बेहतर समझता है मुझे दुनिया में रख, और जब मेरे हक में बेहतर ना हो तो फिर मुझे अपनी बारगाह का कुर्ब अता फरमा, फिर तू मुझे अपने करीब बुला ले। आयत नंबर 78 से अल्लाह तबारक व तआला ने मुनकरीने क़यामत के इस अकली सवाल का जिक्र फरमाया है कि जब इंसान मर जाएगा और हड्डियां तक बोसीदा हो जाएंगी तो दोबारा कौन जिंदा करेगा। फिर जवाब दिया कि दोबारा भी वही खालिक जिंदा करेगा जिसने बगैर किसी नामो निशान के पैदा कर दिया था। अब तो हड्डियों का नामो निशान है ना, तब तो नामो निशान भी कोई नहीं था, तो अगर उस वक्त पैदा कर लिया था तो अब दोबारा जिंदा भी कर देगा। फिर आगे सूरह साफ़ात शुरू होती है। इस सूरह मुबारका में अल्लाह तबारक व तआला ने मुतअद्दिद चीजों का जिक्र फरमाया है और इस सूरत के शुरू में फरिश्तों की मुख्तलिफ जमातों की कसम खा के अल्लाह ताला ने अपनी वहदानियत का जिक्र फरमाया है। कुछ मज़ामीन ऐसे होते हैं जो पिछले असबाक से मिलते हैं, तो चूंकि जब दो पारे करने होते हैं तो मेरी ये ख्वाहिश होती है कि सिर्फ वो मज़ामीन लाए जाएं जो पहले बयान नहीं हुए। तो इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया आयत नंबर 40 से लेकर 49 तक फरमाया कि अल्लाह ताला के बरगुज़ीदा बंदों को आखिरत में अता की जाने वाली कुछ नेमतें हैं। उनका जिक्र है कि उन्हें उम्दा मेवे मिलेंगे, वो जन्नत में इज्जत और एहतराम के साथ एक दूसरे के मुकाबिल मसनदों पर बैठे हुए होंगे। सफेद और लजीज शराबे तुहूर के जाम गर्दिश में होंगे जिनसे ना दर्द सर होगा ना होश उड़ेंगे। पैकरे शर्मो या हूरे होंगी, वो बुलंद मुकाम से जहन्नमियों का मुशाहिदा कर रहे होंगे और गोया जहन्नमी भी उनकी तरफ बड़ी हसरत के साथ देख रहे होंगे। जन्नत जो है ना, जन्नत में वो जिन चीजों की इंसान दुनिया में ख्वाहिश करता है ना, वो सारी चीजें अल्लाह जन्नत में अता फरमाएगा। तो फरमाया कि यहां तुम्हारे अंदर ख्वाहिशात रखी हैं तो यहां वक्त भी थोड़ा रखा है, वक्त भी देखिए ना, अक्लमंद आदमी है ना, उसको अगर कहा जाए कि ये 5 दिन के लिए बंदोबस्त है, मौज बड़ी है, लेकिन अगर तू ये छोड़ के 5 दिन सब्र कर ले तो फिर आगे तेरे लिए सारी जिंदगी का सब्र है, सारी जिंदगी की मौज है, तो अक्लमंद कौन है?
5 दिनों वाला कि सारी जिंदगी वाला? तो हमने 30-35 साल की मौत चाहते हैं। इसको छोड़ें, ख्वाहिशात को दबाएं, इंशाल्लाह फिर जब आंख बंद होने के बाद दोबारा खुलेगी ना तो फिर अल्लाह बड़ा ही फजल फरमाएगा, बड़ा अल्लाह फजल फरमाएगा। अल्लाह ताला को किसी की नाशुक्री की कोई परवाह नहीं। हाँ, वो अपने बंदों के लिए नाशुक्री को नापसंद और शुक्र को पसंद फरमाता, बाकी उसे परवाह कोई नहीं कि तुम नाशुक्री करो। वो तुम्हारे शुक्र अदा करने का कोई ख्वाहिशमंद, हाँ, पसंद जरूर करता है, पर उसे कोई मोहताजी न करोगे तो नुकसान उठाओगे। आयत नंबर 9 से अल्लाह ताला ने फरमाया कि आलिम और जाहिल बराबर नहीं हो सकते। कुल हल यस्तविल लज़ीना यअलमून वल लज़ीना ला यअलम। फरमाया कि आलिम और जाहिल बराबर हो सकते हैं? कौन कह रहा है? तो अगर कोई जाहिल उठ के कहे मौलवियों ने की पता है, और अल्लाह ताला खैर करे 2-3 जगहों पे तो जाहिलों के बड़े डेरे हैं, एक हुक्मरानों के गिर्द, एक दरबारों के गिर्द। बल्कि मैं अक्सर कहता हूं जितना बड़ा जाहिल हो ना उतना बड़ा पीर होता है। बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूं आप, क्योंकि आलिम ने थोड़ा बहुत सोचना है कोई बात करते वक्त, क्योंकि उसे पता है कि ये शरीयत की हद है, ये कैद है। तो जाहिल ने तो कुछ भी नहीं ना सोचना। तो जाहिलों की करामतें बेशुमार, इधर भी करामत उधर भी करामत, ये भी कर दिया वो भी कर दिया। और जाहिल की एक बहुत बड़ी अलामत है कि वो हमेशा इल्म की मुखालफत करेगा, पक्की बात है, क्योंकि खुद जाहिल है, लिहाजा इल्म की हमेशा। बहुत सारे ऐसे पीर हैं लोगों के कि जो ना उनका निकाह पढ़ा सकते हैं ना जनाजा पढ़ा सकते हैं। यानी पीर ऐसा ना खुशी में शरीक हो सकता है लेकिन पीर है। अजीब बात है ना कि तुम्हें निकाह का मसला आलिम बताए, तलाक का मसला, यानी तुम्हारे बेटे के पैदा होने से लेकर तुम्हारे बच्चे के निकाह से लेकर और तुम्हारे माज़अल्लाह मरने और जनाजे तक सारी ड्यूटी आलिम करता है। और वो मोटरसाइकिल खरीद लेना तो सारे गांव को मुसीबत पड़ जाती है कि इसने कहां से ले ली है, सवाल जवाब करते हैं। और पीर का बेटा मुतलक जाहिल होता है, मुतलक। बहुत सारे ऐसे पीर हैं जो दुआ नहीं मांग सकते स्पीकर के आगे। लेकिन क्या किया जाए कौम का, कैसे समझाया जाए, कौन सा ऐसा दरूद पढ़ा जाए? तवीज लिखते जा रहे हैं, तवीज लिखते जा रहे हैं, और वो भी नहीं लिखने आते हैं, फोटो कापियां करा लिए, मोहरें बनवा ली। कुछ खुदा का खौफ करें, कुछ थोड़ा सा ख्याल करें। पीर के लिए पहली शर्त यह है कि उसे खुद तो रास्ते का पता हो कहां जाना है। इस ड्राइवर को खुद नहीं पता, वो आपको लाहौर कैसे पहुंचाएगा? उसको खुद तो पता हो, बां जिल्मो जो करे फकीरी, वो काफिर मरे दीवाना हो, मेहरबानी करे। आप जुबे कुबे देखती है कौम, बड़े बड़े जनाब रंग डंग देखती है तो उलझ जाती है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया आलिम और जाहिल बराबर हो सकते हैं, अल्लाह ने कहा है। इसलिए हमारी ड्यूटी है उलमा को इज्जत दे, ये हमारी ड्यूटी है। मैं कई दफा उलमा की शान में हदीसें इसलिए नहीं बयान करता कि वो लोग हम पे फिट ना कर ले, और अंदर नफ्स बैठा है। वो भी कई दफा कहता है कि चाहे तो अपनी बात कर रहा है, लेकिन रमजान है, मैं खालिसतन अल्लाह की रिजा के लिए अर्ज करता हूं। मेरे रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने आलिम के लिए फरमाया है, फरमाया आलिम मेरा जानशीन है। कोई ज़ईफ रिवायत निकाल के दिखाए कि हुजूर ने कहा दरवेश मेरा जानशीन है। ठीक है, जो आलिम बेअमल है मैं उनकी बात नहीं कर रहा, लेकिन हुजूर ने फरमाया उलमा अंबिया के वारिस हैं। और साहिब तफसीर रूहुल बयान ने हदीस लिखी है, हुजूर ने फरमाया जिसने आलिम से हाथ मिलाया समझे मेरे साथ मिलाया है, जिसने सच्चे आलिम की संगत की समझे मेरी संगत की। और क्या खूबसूरत लफ्ज हैं हदीस के। हुजूर फरमाने लगे जिसने आलिम का चेहरा देखा समझे अपने नबी का दीदार किया है। आप छोटी बात समझते हैं इसको? इसलिए वक्त निकाल कर, मैं अपनी जाती जिंदगी में वक्त निकाल के जाता हूं उलमा से मिलने। पता चल जाए मुस्तनिद और बाअमल आलिम आया तो मैं कभी पीछे नहीं रहता, मैं आगे बढ़ के जाता हूं, मुलाकात करने की कोशिश करता हूं। और ये हदीसें मेरे ज़हन में होती हैं हमेशा। कोशिश फरमाया करें, अल्लाह तबारक व तआला समझने की तौफीक अता फरमाए। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने आयत नंबर 10 में मोमिनीन को तकवे पर कारबंद रहने और रुकावट की सूरत में अल्लाह की जमीन के वसी होने और मसाइब व अलाम पर सब्र करने वाले के लिए बेहिसाब अजर व सवाब का जिक्र किया है। फरमाया अगर तकवे के रस्ते में तुम्हारा मुल्क रुकावट बने तो जमीन बड़ी वसी है, कहीं और चले जाओ, लेकिन इख्तियार तकवा ही करना है। फिर आयत नंबर 15 से गैरुल्लाह की इबादत करने वालों के लिए अजाब शदीद और बुतों की इबादत से इज्तनाब करने वालों और अल्लाह की तरफ रुजू करने वालों और अच्छी बात सुनकर पैरवी करने वालों को बिशारत देते और हिदायत देने का भी मेरे रब ने जिक्र फरमाया। आयत नंबर 22 में फरमाया कि जिसके सीने को इस्लाम के लिए अल्लाह खोल देता है
تو وہ اپنے رب کی طرف سے نور ہدایت پہ قائم رہتا ہے. کوئی اللہ خوشخبری دے رہا ہے کہ اگر میں نے تمہیں کلمے کی توفیق دیا تو سمجھو میں نے ہدایت کا رستہ تم پہ واضح فرما دیا. پھر آیت نمبر 23 میں قرآن مجید کی اثر آفرینی کو بیان کیا گیا. یہ ملتے جلتے مضامین پر مشتمل بہترین کلام ہے جسے بار بار دہرایا جاتا ہے. جن کے دلوں میں خشیت الہی ہے اسے سن کر ان کے بدن کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے اور ان کے جسم اور دل اللہ کی یاد کے لیے نرم ہو جاتے. فرمایا یہ ملتے جلتے مضامین ہیں جن کو بار بار دہرایا جاتا ہے. قرآن میں کون سے مضامین ہیں اور بار بار؟ یہ شکوہ بھی چھوڑ دیں کہ ہماری مسجد کا خطیب ہر سال ایک ہی مضمون بیان کرتا ہے. اللہ کہتا ہے قرآن کے مضامین کو بار بار دہرایا جاتا ہے. تو جنگ بدر ہر سال جب بیان ہوتی ہے تو وہی بیان ہوگی نا جو پہلے سے حدیثوں میں لکھی ہوئی ہے. ایک کوئی نیا واقعہ درج کر کے بیان ہو. قوم کو اس پہ بھی شکوہ ہوتا ہے، کہتے پچھلے سال بھی سنایا تھا. میں ایک جگہ پہ گیا تو مجھے کچھ لوگ کہنے لگے جی آپ تقریر چھوٹی کرتے ہیں تو آپ نا آج ہم نے لمبی تقریر سنی ہے، پچھلے سال بھی آپ نے 40 منٹ تقریر کی تھی. میں کہتا تسی پچھلے سال والی سناؤ تو نوی سن لو. ٹھیک ہو گیا نا جی. میں نے کہا پچھلی سنائیں اور نہیں سن لیں. اور کبھی کبھی بڑے سکھانے والے لوگ بھی ملتے ہیں. ایک جگہ میں تقریر ختم کرنے لگا تو ایک بزرگ ہیں، وہ بڑا مجھ سے پیار کرتے محبت کرتے ہیں، بڑی ان کی دلچسپی ہے. تو میں نے تقریر ختم کرتے ہوئے کہا کہ بس جی. بابا جی کہنے لگے نہیں تھوڑی سی اور. میں کہ میں کہاں ختم ہو گئی ہے؟ کہنے جی ختم ہوگی تو مڈو لگ پو یہ سنا دیو دوبارہ. پھر اس سے آگے جب ہم بڑھتے ہیں تو پھر ایک دفعہ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا ذکر سورہ صافات کے اندر فرمایا گیا اور پھر وہ دوبارہ سے ذکر جب آپ نے بتوں کو توڑا. لیکن اس میں ایک چیز کا اضافہ ہے. وہ کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کی ان کی ساری تدبیریں ناکام ہو گئیں تو پھر ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو اسماعیل علیہ السلام دیے. آپ کو پتہ ہے پھر جب بیٹا دے دیا، اللہ کا اپنا انداز ہے نا نوازنے کا. اچھا ہمارا مسئلہ اور طرح کا ہے. ہم کہتے ہیں کہ نوازتا ہے تو پھر روز نوازے، نوازتا ہے تو پھر اللہ آپ کو کہتا ہے روزانہ زکات دو. اگر کہہ دیتا تو بھائی سال والے بڑی مشکل سے حساب کرتے ہیں اور ہر روز تو رب ہر روز چیزوں کا حکم نہیں دیتا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ تدریجن چیزوں کا حکم دیتا ہے، تدریجن. لیکن جب وہ دیتا ہے تو پھر کہتے ہیں اس میں مد و جزر آئے گا، کبھی دکھ کبھی سکھ، کبھی صحت کبھی بیماری، کبھی اوپر کبھی نیچے. تو ہم نا صرف میٹھے میٹھے کے قائل ہیں، میٹھے میٹھے، کڑوے کا بھی قائل ہونا چاہیے. اس لیے کہ محبوب کی طرف سے جو بھی عطا ہو جائے وہ اس کا کرم ہی ہے. اللہ نے پہلے حضرت اسماعیل دیے اور جب بیٹے سے پورا دل لگ گیا تو فرمایا اب اسے چھوڑ کے آؤ وادی غیر ذی زرع میں. جہاں آج بیت اللہ شریف ہے نا وہاں کچھ بھی نہیں ہوتا تھا. حضرت جناب اسماعیل کو اور ان کی والدہ کو چھوڑ آئے 2 کلو کھجوریں اور ایک مشکیدہ پانی کا، اور کہا اللہ میں انہیں تیرے حوالے کر کے جاتا ہوں. پھر پابندی لگ گئی تو کئی سال گئے نہیں. مفسرین نے با اختلاف روایات 9 سال یا 13 سال کے حضرت اسماعیل ہوئے تو گئے، اور جب گئے تو جاتے ہی کہنے لگے وہ یہاں ذکر ہے. فرمایا کہ بیٹا میں نے خواب دیکھی ہے، میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں. فلما بلغ معه السعي، جب بیٹا ساتھ چلنے کے قابل ہو گیا نا تو کہنے لگے بیٹے میں نے خواب دیکھی ہے انی اذبحک، میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں. فانظر ماذا ترى، تو اپنا ارادہ بتا. میں نے سورہ یوسف میں بھی عرض کیا تھا کہ ساری زندگی لوگ ماں بیٹے کی محبت کا ذکر کرتے آئے، پھر قرآن مجید نے نا 2 جگہ باپ بیٹے کی محبت بھی بڑی کھول کے بیان کی ہے. یہ باپ بیٹے کا رشتہ بیان کیا جا رہا ہے. بیٹے اب تو بیٹے ذبح نہیں نہ ہوتے، اللہ ہی خیر فرمائے. اب تو ان کو جو سبق پڑھایا جاتا ہے نا وہ اچھی طرح یاد کرتے ہیں، اور یاد کر کے سویرے ماں باپ کو سناتے ہیں کہ جناب آپ بھی تو تھوڑا خیال کریں نا، آپ بھی تو ذرا سمجھے نا، میرے اپنے بھی تو بچے ہیں نا. اور دیکھو باپ کا جو رنگ قرآن نے بیان، انی اذبحک، پتر میں نے خواب دیکھی ہے میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، ارادہ بتا. تو حضرت اسماعیل نے یہ نہیں کہا کہ چلو ابا جی ذبح کر دو. کہنے لگے یا ابت افعل ما تؤمر، کہا ابا جی آپ ذبح نہ کریں، آپ نے خواب دیکھی ہے ذبح کر رہے ہیں تو فقط ذبح ہی نہ کریں، جو رب کہتا ہے نا وہ سارا آپ میرے ساتھ کریں. جو حکم ہوتا ہے وہ، جو اللہ کہتا ہے وہ سارا کرے. اس کی تفسیر میں مفسرین نے لکھا ہے کہ گویا حضرت اسماعیل کہہ رہے تھے کہ ابا جی اگر اللہ کہتا ہے نا ذبح کرو تو آپ ذبح کریں، اور اگر وہ کہتا ہے نا اس کے بعد میرے ٹکڑے ٹکڑے کریں تو آپ ٹکڑے ٹکڑے کریں.
اور اگر وہ کہتے ہیں نا پھر اسے جلا دے، تو آپ جو رب کہتا ہے نا آپ وہ سارا میرے ساتھ ستجدونی انشاء اللہ من الصابرین، مجھے آپ انشاءاللہ صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ تو پھر اللہ کریم نے فرمایا ابراہیم تو نے خواب سچا کر کے دکھایا ہے۔ حضرت ابراہیم نے تو پٹی باندھ لی تھی آنکھوں پہ، بیٹے کے ہاتھ باندھ لیے تھے، انہوں نے تو چھری چلا دی تھی، اب جس نے امر کرنا تھا اسی نے نہ کیا۔ وفدیناہ بذبح عظیم، اور ایک ذبح عظیم کا فدیہ اللہ نے دے دیا۔ تو اقبال کہنے لگے یہ فیضان نظر تھا، یہاں کے مکتب کی کرامت تھی۔ دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک فیضان نظر بھی ہوتا ہے، کئی دفعہ مکتب کے نکمے فیضان نظر سے چل جاتے ہیں، یہ تو اقبال کہہ رہے ہیں نا، یہ فیضان نظر تھا، یہاں کے مکتب کی کرامت تھی، یہ سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی۔ یہاں ایک بات میں ماں بہنوں سے بچیوں سے کروں گا اور آپ حضرات سے بھی کروں گا کہ یہ گھر میں اپنی بیٹیوں اور بہنوں کو یہ سبق دیں کہ بچے باپ کے اس وقت فرما بردار بنتے ہیں جب ان کی اماں انہیں باپ کا فرما بردار بناتی ہے۔ حضرت اسماعیل کی اماں کہہ سکتی تھی کہ بیٹے تیرا ابا تو کبھی آیا ہی نہیں، جنگل میں چھوڑ کے چلا گیا، یہ کہہ سکتی تھی، اور کیا کچھ ذہن میں بچے کے بیٹھ سکتا تھا، پر حضرت ہاجرہ نے کہا پتر تیرا باپ چھوڑ کے گیا ہے نا، تو ایسے نہیں چھوڑ کے گیا، تیرا باپ اللہ کا رسول ہے، اللہ کا پیغمبر ہے، اور میں باپ سے بھی کہوں گا کہ ماں کا ادب کرا سکتا ہے تو ابا کرا سکتا ہے، ابا کرائے ادب، ان کو کہے کہ بیٹا میں تو باہر رہتا تھا، تمہاری ساری پریشانیاں تمہاری ماں نے دیکھی۔ یہاں یہ ہوتا ہے کہ ماں باپ اپنے حق میں دلائل دیتے دیتے وہ دونوں ہی چھٹی کر جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں چلو ٹھیک ہے آپ دونوں راضی رہیں، اپنے اپنے حق میں دلائل نہ دیں، یہ ویسے بھی کمزور لوگوں کا طریقہ ہے، اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے بعد پھر سے ایک دفعہ اپنے انبیاء کا حضرت اسحاق، موسیٰ، ہارون، الیاس، لوط اور یونس علیہ السلام ذکر فرمایا اسی آیت میں۔ آگے پھر سورۃ صاد شروع ہوتی ہے۔ اس سورہ مبارکہ کی ابتدا میں قرآن کریم کی قسم کھا کے فرمایا کہ کافر تکبر اور مخالفت میں پڑے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد فرمایا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور نبی کریم علیہ السلام کے انتخاب پر اور بے شمار معبودوں کی بجائے الہ واحدہ کی عبادت پر کفار کا بڑا تعجب ہے، یہ سارا کچھ کیسے ہو گیا، سارے بت چھوڑنے پڑیں گے اور نبی پاک کو ماننا پڑے گا؟ تو گویا رب فرماتا ہے جتنا مرضی تعجب کرو ماننا تو تمہیں پڑے گا، اس لیے کہ یہ میرے حبیب ہیں، یہ تمہیں ماننا تو پڑے گا۔ پھر آیت نمبر 10 سے ان مشرکین کو جنہیں اپنی طاقت پر ناز تھا اور خدائی کا دعویٰ کرتے تھے، فرمایا کہ اگر آسمانوں اور زمین اور ان کے درمیان ہر چیز کی بادشاہت ان کی ہے تو پھر انہیں چاہیے کہ آسمان کی طرف چڑھ جائیں، اور ظاہر ہے کہ ایسا ان کے لیے ممکن نہیں ہے، تو پھر اپنے عجز کا اعتراف کر لے کہ ہم یہ کر سکتے نہیں۔ پھر اسی صورت کے اندر اللہ تعالیٰ نے پھر سے ایک دفعہ قوم نوح کا ذکر کیا، قوم عاد کا، فرعون کا، سمود کا اور قوم لوط کا اللہ کریم نے یہاں ذکر فرمایا۔ پھر آگے چل کے نا اللہ کریم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام جو تھے وہ اللہ کے بہت ہی اچھے بندے تھے اور اللہ کی طرف رجوع کرنے والے تھے۔ اچھا، یہ جو اللہ قرآن میں تعریف کرتا ہے کسی کی، حالانکہ بندے اللہ کی تعریف کرنے کے پابند ہیں کہ وہ ہر وقت اپنے رب کی، تو یہ جو اللہ تعریف کرتا ہے نا اپنے بندوں کی، یہ اس کا کمال کرم ہے۔ تو اللہ بندوں کی تعریف کر کے، نبیوں کی تعریف کر کے، ولیوں کی تعریف کر کے ہمیں بتاتا ہے کہ تم بنا بندوں پہ تنقید نہ کیا کرو، میرے بندوں کی تعریفیں کیا کرو، تعریفیں کیا کرو۔ اللہ کے نیک بندوں کی، پیغمبروں کی، ولیوں کی، درویشوں کی تعریف کرنی چاہیے، نیک لوگوں کی بات اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ پھر اس سے آگے جب ہم بڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے پھر ایک دفعہ حضرت ایوب علیہ السلام اور ان پر آنے والے مصائب کا ذکر فرمایا ہے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جا کے نا آیت نمبر 49 میں اہل تقوی کے لیے جنت کی نعمتوں کا ذکر فرمایا اور جہنمیوں کے لیے عذاب کی مختلف صورتوں کا بھی ذکر فرمایا کہ ان کو پینے کے لیے کھولتا ہوا پانی اور جہنمیوں کے زخموں کی پیپ دی جائے گی، جبکہ اہل جنت کو طرح طرح کے پھل اور شراب طہور ملے گا۔ ہمارے نا استاد گرامی فرماتے ہیں کہ میں ایک دفعہ نا ایک جگہ پہ کسی پروگرام میں موجود تھا، تو وہاں ایک صاحب نا تقریر کرتے کرتے کہنے لگے جی ہم ہی مولوی کہتے ہیں بلا وجہ جی ایسے کہہ دیتے ہیں قبر میں کیڑے آئیں گے تو فلانا آئے گا، اور یہ بندے جب تقریر کر رہے ہوتے ہیں نا وہ جن کا دعویٰ ہوتا ہے بعضوں کا درویشی کا،
تو وہ کوئی حادثات کا خیال کوئی نہیں کرتے. اب آپ نے یہ آیت ملاحظہ کی نا کہ اللہ فرماتا ہے کہ جہنمیوں کے زخموں کا پیپ پلایا جائے گا. یہ قرآن مجید کی نص ہے نا کہ دوزخیوں کو عذاب ہوگا. تو مولانا نے قبر کا عذاب بیان کیا تو ایک صاحب اٹھ کے کہا, وہ بعد میں جو سمجھ لیں کہ جو آج کل بنے ہوئے ہیں نا درویش, وہ کہنے لگا جی مولوی جو ذکر کرتے ہیں نا یہ اپنی قبر کا کرتے ہیں, درویشوں کی قبر میں بچھو نہیں آئیں گے. تو فرماتے میں اٹھ کے کھڑا ہو گیا. میں نے اس کو کہا کہ تو 2 کتابیں پڑھ لیتا تو تجھے بھی سمجھ آتی. وہ جو قرآن نے عذاب بیان کیا تو وہ کس کا کیا ہے, اور جو رسول کریم نے فرمایا ہے قبر کا عذاب تو نبی پاک نے کس کی قبر کا ذکر کیا. جی بچھوں سے ڈراتے ہیں, جی مولوی فلان کرتے ہیں, اور یہ بہت جاہل لوگ اس قسم کی بات کرتے ہیں. مولوی کون ہوتا ہے ڈرانے والا؟ مولوی بیچارے کی کیا حیثیت ہے؟ مولوی تو ناقل ہے, تو ناقل لوگ ہیں, ناقل نقل کرنے والے, یہاں سے نقل کرتے آپ کو سنا دیتے. اتنی سی ذمہ داری ہے. اور سورہ یاسین ابھی گزری ہے, اس میں نبی کہتے تھے وما علینا الا البلاغ المبین. بھائی ہمارے ذمہ تو کھول کے بیان کرنا ہے, ہمارے ذمہ تو کھول کے. میں نے بڑے دن پہلے کہا تھا کہ ہماری ڈیوٹی منوانے کی نہیں بتانے کی ہے. ہماری اذان پڑھنے کی ڈیوٹی ہے, تلوار چلانے کی ڈیوٹی نہیں ہے. تو اس لیے یہ جاہلانہ بات ہے کہ جی عذاب کا ذکر نہ کرو تو جو نبی پاک نے کیا ہے. حضرت عثمان غنی قبر پہ کھڑے ہوتے تو رو پڑتے تھے. لوگ کہتے آپ تو جنتی ہیں, تو حضور نے جنتی کہا ہے تو روتے کیوں ہیں؟ تو فرمانے لگے جس محبوب نے مجھے جنتی کہا انہوں نے کہا ہے قبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل, اس کی تیاری کرو. اور حضور پتہ ہے قبر کے بارے میں کیا فرماتے؟ صحابہ کہتے ہیں جنازے میں ہم نبی پاک علیہ السلام کے ساتھ گئے تو قبر تیار ہونے میں دیر تھی. حضور ایک سائڈ پہ بیٹھ کے جنازہ پڑھ کے دیر تک حضور علیہ السلام نے گردن مبارک جھکائے رکھی. ہماری خواہش تھی کہ چلو موقع مل گیا تو کوئی میٹھی پیاری بات ہی سن لیں, لیکن حضور گردن جھکائے رہے. کہتے ہیں دیر کے بعد گردن اٹھائی تو آنکھوں میں آنسو تھے, اور رو کے حضور نے فرمایا, رو کے فرمایا بھائیو دوستو قبر کی تیاری کر لو, یہ معاملہ